السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی، آج 15 تاریخ ہے، نومبر 2021 16 ہو گیا بھائی. آج نریش بھائی کو جو ہے نا یہ کبوتری دے رہا ہوں بھائی، چوٹیال میل کی ہے، 2,40,000 روپے میں. الحمدللہ یہ پیسے ہے، یہ کبوتری ہے، 2,00,000 سبھی دے رہے ہیں، 2,00,000 روپے ابھی دے رہی ہیں. اور جو ہے نا کل نے پرسوں دستگیر بھائی کے پاس جو ہے نا وہاں پہ دعوت ہے 11ویں شریف، اس میں جانا ہے انشاءاللہ تعالی، جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا 40,000 جو ہے نا دے دیں گے. یہ کبوتری دیکھیے، یہ نریش بھائی ہے، یہ نریش بھائی ہے، سمیر بھائی، واجد بھائی، علی صاحب، ₹1,50,000 ₹2,00,000 روپے ہو گئے، اور 40,000 روپے کل نے پرسوں ان شاء اللہ تعالیٰ مل جائیں گے. آپ آ جاؤ محمد بھائی، ذرا میں نہیں لیتا، نزدیک جا کے لے لو. تم کو لوگ دیتے ہوئے لوگ چھوٹیال ملکی ہے،